حضرت محترم پروگرام کچھ اس طرح سے ہے، تشریف لائیں گے مصور غم جناب ذاکر سید عاشق حسین نقوی اللہ صاحب اور ان کے فوراً بعد قاری القصائد جناب زوار حاجی نوید عاشق بی اے اور ان کے فوراً بعد جناب علامہ سید مرتضی علی قاضی اور ان کے فوراً بعد جناب ذاکر قاضی وسیم عباس خانوال اور ان کے بعد علامہ طاہر عباس نجفی اور ان کے بعد ذاکر سید عامر عباس لبانی، ان کے بعد جناب علامہ سید سبط الحسن نقویہ سیالکوٹ، ان کے بعد ذاکر منتظر مہدی، ان کے بعد جناب علامہ مرتضی حسین گھلو صاحب، ان کے بعد ذاکر یاسر رضا جھنڈوی صاحب، ان کے بعد ذاکر نحیب عباس جٹ، ان کے بعد ننے ذاکر ملک علی عباس عسکری صاحب، ان کے بعد مخدوم پیر سید زرگام عباس بخاری صاحب، ان کے بعد ذاکر غلام عباس شادی وال اور ان کے بعد جناب مصور غم ملک تنویر عباس علوی اور حرف آخر کی حیثیت سے سردار وسیم عباس بلوچ صاحب خطاب فرمائیں گے اور اس امام کے جنازے کی شبی برآمد ہوگی جس کے اپنے 19 بیٹے تھے، جنازہ مزدور ہونے ہوا ہے، جنازے کی زیارت کر کے جائیے گا، شریف جنازہ نہیں چھوڑتے اور ساتھ ساتھ دعا کرتی ہیں کہ جتنے مریض ہیں خالق ان سب کو امام موسیٰ کاظم کا صدقہ صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے۔ ہمارے محترم سید محمد حسین نقوی صاحب کی اہلیہ، ان کا بیٹا اور ہمارے ڈاکٹر نشان صاحب خالق کونین، ان سب کو مکمل صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے۔ ہمارے سفیر ادب جناب مخدوم سید علی رضا قاسمی صاحب علیل ہیں، دعا فرمائے اس ذکر کا صدقہ خالق ان کو بھی مکمل صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے۔ تشریف لاتے ہیں، بہت بڑی بات ہے، بہت مصائب کا یہ فکرا ہے، آپ کو خالق اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ بزرگ ہیں کہہ رہے ہیں ایک دفعہ پھر پڑھے کہ کتنے بیٹے تھے، شیو لاہور کے شیو، یہ 57 سالہ مخصوصی باب الحوائج کی ہے، اس امام کی ہے جس کے اپنے 19 بیٹے تھے، جنازہ مزدوروں نے اٹھایا تھا۔ آپ سے تمام ہاتھ بندے ہوئے میرے، پلیز زیارت کر کے جائیے گا، کوئی مجبوری ہو تو پھر اور بات ہے، لیکن امام کے جنازے کی شبی جب برآمد ہو آپ اس کی زیارت کر کے جائیے گا۔ ہمارے ملت کا سرمایہ ظہیر زیدی صاحب کے خالق ان کے بیٹے کو ایک ماتمی عطا فرما۔ تشریف لاتے ہیں مصور غم جناب سید عاشق حسین نقوی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا محبوب و بہتی محمد کے اعلیٰ بہتی عزیز، یا فاطمہ کی سیدہ، یا موسم لکھو پسن، یا موسم لکھو حسین علیہ السلام، یا مصر مصریہ مصر مصریہ مصر مصریہ مصر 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 رحمت کے دیا ارحم الرحیم، یا سید القرآن عدل کے نہ والا قومی کے نہ بہتی جرد کے کل معظم سید الزمان عدل کے نہ والا قومی کے نہ بہتی جرد کے کل مظلوم
صلی علی محمد و آل محمد. سوچی سلوات کرو نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری کافی سارے بیٹھے ہو اپنی بیداری کا سبوں کے نعرے حیدری سلوات بابا بولو اعوذ باللہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات اللہ سارے رضان کا مقدس مقام پہ جڑا ہے قبول فرما جو صاحبان نے حاضر تشریف فرما وہ حسین قدوم نے جنرل سارا کو بڑے رکھوا شاہ صاحب کی محنت بار مجھے اپنی بار گئی قبول اس ذکر چ بولو عبادت ہے اگر نہ بولو بات عبادت یہ نہیں میں اپنا جو تجری زبان گلیاں چ بول رہے تھے نہ بولے وہ قبر چ جا کے گونگ ہی تھی گئی اگر وہ خدا جان دے تو بندہ پکا سکا چھٹ گیا جو مجلس چ پڑے کہ آلے محمد کے حق چ نہ بولے تے قبر چ نہ بولے بولو ہی عبادت مہربانی اگر نہ بولو بات ہی عبادت معصوم فرمائیں نے انسان کو اس ذکر اس پہ کہ بول نہ بول تیرا اپنا مزاج ہے قبر اس کے گواہ کا نہ پوسی جو علی حق دا امام ہے گرانا چاچا سے کہتا ہدار نہیں رکھتا تو سال محمد دے حق بولو آل محمد تھوڑے حق بولی سر یقین نہیں اندر پتا نام سیرت المیر المومنین لکھن والے مفتی جعفر حسین مفتی جعفر حسین علامہ صاحب فرمیندے معصوم فرمیندے جیڑی زبان ذکر آل محمد اچ بیٹھے پوری زندگی آل محمد دے حق بولی دی علامہ صاحب فرمائیں نے وہ زبان قبر کی کن تو لے کے نبال حمد تے شاہ تک بات نہ بولے سی یوں دی جانے قبر کی یا علی بولے سی یا علی تے پتر بولے سی وہاں یا کیا بات ہے پتر بولے
دلیل کہیں گے تو دلیل کرے تو سفرائٹ دے بیٹھے تو خاموش بیٹھو. میں تو شان بیان کر رہا ہوں جی دلیل چاہیے تھے دلیل پہ ریدا جدہ بزرگوں بتائیں کہ حضرت سلیمان کا تبیج قبر بند ہویا اللہ نے قانون کے مطابق سلامی کو سی امین قیدار دی فرشتے آئے سوال کیتا نے سلیمان تو کون ہے سلیمان چوک پہ جی میں پوچھا چوک پہ سے پوچھا رہے تیرا نبی کے رہے سلیمان چوک پہ پوچھا رہے تیرا قبلہ کے رہے سلیمان چوک پہ میں بندے کا چہرہ دیکھنا ہے جیرا جین رہی ہو رہے تیرا شک شاہ دے جمعے تیرا نہ بولے سلیمان چوک پہ فرشتے حیرت ہی مل مجھ پاک رہی جائے گی بولے گا کیوں نہیں کائناتی ہے ساتھ مانیاں تیرے امام دے چہرے پہ آیا مسکرات میں تیرے پاکو نہیں پتا یہ پوری زندگی دنیا میں رہ کے ساتھے ہاتھ کر کے بولنا ہے آج یہ نہ بولے سی تیرا نبی کیا بات ہے چوک پہ اچھا پوچھے تیرا قبلہ کیا یہ چوک پہ اچھا پوچھے تیرا ایمان کیا ہے یہ چوک پہ مولا جواب نہیں دے گا سرکار مسکرا کے منہ میں گھبرا ہوں یہ دنیا طرح کے ساتھ حق چ بول ہے مولا جواب کون دے سی علی مسکرا کے منہ میں ہندی جات یا میں علی بولے سا یا میرے حسن اور حسین بولے سا بولو کوئی اور ہی بول رہا ہے سرکار میں ایک نہیں بولا لکھاں بولے مولا اور کوئی نہ سرکار مسکرا کے میں نے سادیا حلیمہ دی پوتری بولی تھکے بیٹھے ہو سادیا حلیمہ دی پوتری بولی کتنا بولی حجاز بن یوسف سے دربار ان کام کیا یہ علی دی ملنگ نہیں ہائے ہائے وہ کی تو بنا سمجھدار نہیں خدا جان دے کم کے رہا مدینے دے مخصوص بندیاں دے کول کھڑی دی کون دے کھڑتا کے علی غلطی نہیں کرنی حق دا امام سے اسانی ہے وانی ہے اپ نو من انا کو دے اللہ ان بلند کر دے اے علی دے غلطی نہیں کرنی حق دا منوی دا صرف علی حق دا امام علی بادشاہ کو کچھ مخبری ہو گئی فوج بھیج کے بھائی جا کر دروازے اور میں دیکھا کہڑا کہڑا بندہ توجہ سے بیٹھے تھے کہڑا سما بیٹھا جب دروازہ کھڑکایا نہیں یہ سادیا حلیمہ دی پوتری اکلی نہیں آئی نال کون جا بھی آئی تو لوگ اکوا کریں گے علی پہلا تھا وہ افضل دے آئے تو بھائی اشارہ تو سمجھا کریا وہ ساری مجبوری ہے بابا حالات کرا دے اور اکیلے مریان پڑی علی پہلا نہ ہو افضل بھائی علی پہلا نہ ہو افضل یہ انہوں نے پاس سے دے کیا بھی میں انجھ تا نہیں آتا آئے آئے تو آئی آگیا میں انجھ تا نہیں آتا یعنی لوگ پہ ہمیں ہاں سائی نہیں ہاں نہیں یعنی کہ تو ساتھ کو نہ تے بیٹھا کے رکشہ کے چڑھ کے اعلان کر کے آپ سکھ دیا میں تو ملائی سے بن گیا تھا یہ ہمیں کہیں نہ کھائیں یہ ہمیں میں کہیں نہ کھائیں بادل محمد علی انبیاء تو افضل ہے دیکھ نہ آئے جس جنادے تو زہر پائی پڑے جمانی ہوئے سمجھ رہا حلال زیادہ ہے آئے زندگی رو ہم کے سو گئے کس جنادے کس جنادے نہ ہوگی سمجھا پھر اس کا قصور موسم کی خرابی تو جو ہے میری بلانے شاہد خدا جانتے علی کا فرمان ہے بات کرائے مبارکہ اونا کو نہیں دیئے جنہ کو کوئی شاہی کا لالچ ہو رہے علی کا شہن شاہ زمین و زمان ہے یہ ہمیں یار بے آیا تھا کم ہے سردارہ کو مبارک دے دے تو سر
خدا جان دے ہوں ہر کوئی انتظار کی حسین بھائی تو نے جوانی کس رنگ چلی کو مبارک دے سی خدا جان دے پہلے تو لے کے آخری تک اگر پورا پڈال کھڑا ہو کے ساتھ دے جملہ بنتا ہے ساتھ ہو رہی ہے خدا جان دے حسین بھائی نے جوانی یہ بتائے ہر صحابی رستہ دیتا ہے اٹھا ہے جس منبر سے علی بیٹھا ہا خدا جان دے علی کو مبارک نہیں دیتی بھائی جان دے زمین پر ایک ہاتھ پائے جس کا علی بیٹھا ہا منبر کو ہلا کے رو منبر مبارک ہو گئی میں سنا ہے تیرے مقدر میرے محترم سجاد شاہ صاحب کی محنت والا قبول ضروری ہے علمائی میں لکھے ہر کہیں کا خرچہ ہے اس دین سے لیکن کوئی وکھرا خرچ امام موسیٰ کا بنتا ہر کئی نہ لوگ وکھرا دیا انوکھا خرچی کچھ بتا میری مزہ دیکھا وکھرا خرچ بغداد سے کئی دن تک بڑا مظلوم سے کہہ دے بڑا غریب سے کہہ دے اس مظلوم امام دیا اٹھارہ دیا انہیں کل کرے کل کتنے بڑے بولو سینتیس اسی کا نصیب ہی نہ تھی بھی غلط آتا یہ تو وجہ سے بیٹھے جو میرا رومن واسطے کام دیا سینتی بنے بھائی جان میں کچھ کسی کتاب دکھا جو ان سینتی بین براما جمبت کا ایک بین برا بھی کتھی بلا کوشش کرو ہائی تمہارے واسطے سے ماں حسین کی تمہارے برا بھی ہوتی میری مجال بغداد سے جی مظلوم امام کی اولاد شام میں پڑھا رہی اس کے جب اولاد شام سے زندانہ تک رونی ہے موسیٰ قادم کی اولاد اور جنہیں سگر بیٹھے ہوں میں کو معاف کرائے سگر آتا ہے اٹھا دے راؤں کھا جو بڑھائے خدا جانتے ہیں جنہیں زندہ بچ گئے نا بھائی جان موسیٰ قادم نے زندہ بچے چاہ کے مسلمانہ کھوا جسے بہت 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 سارے دونوں مسائبے بڑی عبادت غریبہ کرو مانا ماں حسین بھی راضی ہو کے جائے ماتم کا آغاز بزرگاں دیکھ جملے ہوتے کرتا نام ہے فاطمہ مشہور معصوم قوم میں لقب کریم اہل بیت بغداد سے چودہ سال بے جرم قیدی بھی دیئے شیعہ دے اوٹ پہ امام بھی سکی پہ دے جنہ کو کروڑوں مومن صبح شام مسلے تے کھڑ کے دے السلام علیکہ یا غریب الغربا اے غریبہ دے غریب مومن دا سلام قبول کر رب دی قسم ایک ہندوستان دے دوارے مولا رضا دے روزے تے جا کے رضا مولا میں نہ چکی کیا سونا تیرے دادے کا روز ہے مولا میں کربلا کیا میں مدینے نہیں آیا مولا میں اتنے آیا میں جتھے تے حیران آ بس تب تو سارا تو چنگا ہے
اتنا سونا بسنت بعد غریب کیوں سڑوے نہ آئے تیرا بندہ جڑا ہوئے شیعہ تے جملے تے ماتم نہ کرے تیرا امام خواب فرمے دے مومن آپ انصاف کر جس غریب دی سکی بیڑ قوم دے پہاڑا چ رل کے مر جائے او غریب نہ سڑاوے مضمونی شاہ جی زخمی روک میری اما موسا نامی محمد رام دے بن گیا کہ موسا کو میں قربان ٹھیک ہوا تھوڑی زندگی دروازہ کرتا ہے موسا تھی میں مدینے نے محمد کو جاننا ہے میرا نبی نبی دے وسیع علی کو جاننا ہے میرا امام ہے اس نے علی کے پوترے رضا کو جاننا ہے اور جوانو رضا اللہ میں اتنا ہی دفعہ بیٹھے یہ بلا اٹھائیے رو کے پر میں نے انشاءاللہ اس تو پہلے میں مر گیا ہوا یعنی اس سے رضا کی بے نائی کریے وہ میں قربان تھی پوا جدا پتا لگا سنا رضا کی بے نا دیکھے اور جوانو رج میں موسا آسمان کے پاس منہ کر کے دے میٹے اللہ ہو میری غربت سے پڑتا پا میں کی میں دسا جو بے نیائی کریے تھے بلا ہی دنیا میں ٹر گئے ہاں نبی کی تو سمجھو تھے میں ہونے یاد رکھی دا وہ میں قربان تھی کوئی کٹھا کر کے زخمی پاسے کا واسطہ 85 سال ہو گئے میں تھوڑے کو کچھ نہیں منگا اج کچھ منگا تو دس تین حکم کر گیا موسا دی اکھی وسی آئے حکر مار کے آدھے کملے بزار سجو کمیل کی کوشش کرائے بسم اللہ کرما حسین ملا دی آدھے 85 سال ہو گئے میں تمہارے کول کچھ نہیں منگا دے کل کپڑے لہو مر بھی بیٹھے ہو قدردار بیٹھے ہو جوانو مات بھی ہو جب نے کالے کپڑے لہا وڑتا نام آئے قوم دے بستے رجنوں میں آئے اکل مار گیا دے موسا مرے رضا اسا کالے کپڑے کیوں لائی ہو جوانو موسا موہ تے باطن کی جائے اکل مار گیا دے یا کالے کپڑے مار یا غریب دے پیڑ روٹیاں
آنکھوں سے دعا مانگے جتنے مریض ہیں اس ذکر کثرت کا خالق ان سب کو صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے. سید اعجاز حسین نقوی پٹی والے ان کی اہلیہ مریض ہیں, دعا فرمائیں خالق ان کو صحت تندرستی اور زندگی عطا فرمائے. ایک مومن خواہش کر رہا ہے ان کی بیٹی کی گود خالی ہے, خالق کے کامین ان کو ایک ماتمی عطا فرمائے. حضرت محترم 17 جولائی کو اسی کربلا گام شاہ میں سید علی رضا المعروف کاک شاہ ان کے زیر تمام سالانہ مجلس ادا ہے جس میں پاکستان کے نامور ذاکرین اور علماء کرام خطاب فرمائیں گے اور 10 خوش نصیب وہ ہوں گے جن کو کریم کربلا اپنے روزے پہ بلائیں گے. قرآن دادی ہوگی, دیکھیں کون خوش قسمت ہے جس کو مولا قرآن اندازی کے ذریعے اپنے دربار پہ بلاتے ہیں. 10 مومن وہ ایسے ہوں گے جن کی قرآن اندازی ہوگی اور تمام زیارات فری پیر کاک شاہ صاحب ان کو کرائیں گے 17 جولائی کو ان کے زیر تمام اسی کربلا گام شاہ میں. صبح سے باکس رکھ دیا جائے گا اور بریک فاسٹ بھی حلوہ پوری کا وہ کروائیں گے. آپ سے گزارش ہے اپنے ذکر فرمائیں 21 رجب کا 25 رجب مرکزی امام بارگاہ باب الحوائج باب المراد مغل حویلی اندرون موچی گیٹ میں مجالس سے خمسہ بسلسلہ شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام جس سے حجت الاسلام والمسلمین عالم با عمل سرکار علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی آپ کراچی خطاب فرمائیں گے. روزانہ 9:30 بجے رونق افروز ممبر ہوتے ہیں اور 25 کو انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے رونق افروز ممبر ہوں گے اور اختتام پر ٹھیک 10:15 بجے شبیہ تابوت سرکار باب الحوائج برآمد ہوگی. اب ملتمس ہوں قاری القطائف, یہ بانی ہے بیٹا ہے میرا جو ایک لمحوں میں ذاکر بن گیا, یہ شہزادی کا کمال ہے, ملکہ لاہور کا کمال ہے کہ اس نے اپنے بابا کی اس منزل کو جلدی سے پا لیا ہے کہ جس کی ساری زندگی ذاکری میں گزر گئی. یہ بھی بات کا احسان ہے. تشریف